بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے زبان نبوت سے دعا۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یمن بھیجا، اس وقت میری عمر کم تھی۔ میں نے عرض کی، آپ مجھے ان لوگوں میں بھیج رہے ہیں جو آپس میں جھگڑتے ہیں اور مجھے فیصلہ کرنے کا کوئی تجربہ نہیں۔ فرمایا، اللہ تمہاری زبان سے صحیح بات نکلوائے گا اور تمہارے دل کو مطمئن کرے گا۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔